یہ ملٹی وٹامن ہیں اور کھلا پڑا ہے, اور یہ ایسی خالی بوتلوں میں, ایسی خالی بوٹلس میں یہ بھرتے ہیں, پھر اس طرح پیکنگ چڑھا کے یہ مارکیٹ میں سپلائی کرتے ہیں. اور دیکھیں اس پہ یہ لاٹ نمبر, یہ اوریجن یو ایس اے, اور یہ دیکھیں ایم ٹی باٹل. یہ سارا یہ شاہین فارما کا خالی بوتلوں کا کاٹ. بھائی صاحب وہ خالی بوتل ٹھیک ہے سر. یہ ٹھیک ہے سر, یہ ڈبی بھی ساتھ رکھیں اس کی یہ دیکھیں. اور یہ ساری ایمٹی بوٹلس آف دیٹ سائڈ, اینڈ یہ پھر اس میں بھرتے ہیں, پھر اس پہ اس طرح لیبل چڑھا کے مارکیٹ میں سپلائی کرتے ہیں. لیبلس دکھائے لیبل چاہیے. یہ ایکسٹرا جان ہوتے ہیں اس کا جو لیول کا بھی ہوگا.